ناظرین پاکستان شاہین اور بنگلہ دیش اے ٹیموں کے درمیان چار روزہ ٹیسٹ میچ کا آغاز ہونے جا رہے پاکستان اور بنگلہ دیش اے ٹیم کے درمیان میچ کا آغاز کب سے ہونے جا رہے پہلا میچ کس تاریخ کو پاکستانی وقت کے مطابق کتنے بجے اور کہاں کھیلا جائے گا آج کی اس ویڈیو میں آپ کی مکمل اپڈیٹ کے ساتھ آگاہ کرتے ہیں اس سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک ہماری ویڈیو کو لائک نہیں کیا ویڈیو کو لائک کر دیں چینل پر پہلی مرتبہ وزٹ کر لیں چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں تاکہ آپ کو کرکٹ کے حوالے سے تمام تر اپڈیٹس وقت پر ملتی رہیں ناظرین آپ نے نیچے کمنٹ سیکشن میں یہ ضرور کمنٹ کیا کہ بتانا آپ کے خیال میں کیا پاکستان شاہین ٹیم بنگلہ دیش اے ٹیم کو شکست دے پائے گی یا نہیں جی ہاں ناظرین اس وقت پاکستان ٹیم آسٹریلیا پہنچ چکی ہے جہاں پر پاکستان کا بنگلہ دیش کے خلاف چار روزہ ٹیسٹ میچ ڈرون کے مقام پر کھیلا جائے گا ناظرین یہ میچ پاکستانی ٹائم کے مطابق صبح 10 بجے شروع ہوگا آپ دوست اس میچ کو جیو سپر سے بھی براہ راست انجوائے کر سکتے ہیں اگر یہ میچ جیو سپر پر براہ راست نہ دکھا جائے تو آپ کو اسی چینل پر تمام کرکٹ کی اپڈیٹ وقت پر ملتی رہیں گی نیکسٹ ویڈیو تک ہمیں دیجیے گا اجازت اللہ حافظ